آج کا دن اور پوری زندگی ہمارا مقصد یہ ہو جائے کہ ہم نے ایمان والوں کا اور اپنے مسلمان بھائیوں کا دل خوش کرنا ہے ہر طریقے سے خوش کرنا ہے ان کی پریشانی ان کا دکھ دور کر کے ان کی تکلیف دور کر کے ان کے ساتھ تعاون کر کے تو آج کا دن تو مسلمانوں کو خوشیاں بانٹنے کا دن ہے ہم سب کو اس جو ہے نا چیزوں میں شریک کریں پیچھے ہو جاؤ بچوں